بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب نیوز اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد شہباز مدنی۔ آج کا پروگرام بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے نام۔ ناظرین، ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح، جن کی قیادت میں یہ ملک حاصل ہوا، پاکستان کے قومی ہیرو جو تا زندگی قابل احترام ہیں، جن کی عزت و احترام کے لیے حکومت پاکستان نے کرنسی نوٹوں پر ان کی تصویر لگانے کی منظوری دی ہوئی ہے، ہر سرکاری اور غیر سرکاری دفاتر، تھانے، عدالتوں اور ہیڈ آفس میں ان کی عظمت کو تسلیم کرتے ہوئے قائد اعظم محمد علی جناح اور شاعر مشرق علامہ محمد اقبال ان کی تصویریں آویزاں کی جاتی ہیں۔ جس قائد اعظم نے خرابی صحت کے باوجود قیام پاکستان کے لیے شب و روز محنت کی اور ہمیں آزاد ملک پاکستان بنا کر دیا، اب کون سے خفیہ ہاتھ ہیں، اب کون سے خفیہ ہاتھ اور پاکستان کے مخالف قوتیں ہیں جو قائد کی تذلیل کرنا چاہتی ہیں۔ پاکستان میں کائٹ ماچس کی انڈسٹری ہے، اب یہ کون سا محسن پاکستان ہے جو اپنی محسن ماچس فیکٹری میں کائٹ کے نام پر ماچس بنا رہا ہے اور اس کی ایک سائڈ پر قائد کی مختلف تصویریں چسپاں کرتا اور ساتھ ان کے مختلف اقوال لکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ عام لوگ ماچس کو استعمال کرنے کے بعد سرے بازار پھینک دیتے ہیں اور بانی پاکستان کی تصویر لاکھوں لوگوں کے جوتوں تلے روندی جاتی ہے، اور پڑھے لکھے غیور پاکستانیوں کے لیے بانی پاکستان کی تصویر کی تذلیل قطعاً قابل قبول نہ ہے۔ تمام اہل علم، صاحب نظر اور باشعور پاکستانیوں کی گزارش ہے کہ اس گھناؤنی سازش کو بے نقاب کیا جائے اور ان عناصر کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ اس حوالے سے رپورٹ دیکھیے شہباز شہین صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب نیوز اور میں ہوں آپ کا میزبان شہباز شہین۔ ناظرین، اب ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ مملکت خداداد پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں مارز وجود میں آیا اور لاکھوں فرزندان اسلام نے اپنے خون کی ندیاں بہائی تو ہمیں یہ پاکستان اللہ کی نعمت کے طور پہ ملا۔ اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے جو ہماری قیادت تھی وہ قائد اعظم محمد علی جناح تھے۔ ناظرین، اب ہم آپ کو بتاتے چلے، اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو ادھر ایک موسن جو مینوفیکچرنگ کرتی ہے کاربورائزڈ کمپنی کو، ان کی جو پروڈکٹ ہے انہوں نے ایسا کیا ہے کہ محسن پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ تعالی ان کی جو تصویر ہے اور ان کے جو اقوال ہے، امید، حوصلہ اور جرت آپ سب کے لیے، یہی میرا پیغام ہے، قائد کا پیغام۔ ناظرین، آپ کو اس بات کا بخوبی آپ لوگ آگاہ ہیں کہ جب کوئی بھی لوگ، ہمارے لوگ جو ہے ماچس کو استعمال کرتے ہیں اور وہ اس کو پھینک دیتے ہیں، لاکھوں جوتوں کے تلے یہ قائد کی تصویر روندی جاتی ہے، یہ قائد کی تذلیل کی ایک گھناؤنی سازش ہے۔ آؤ مل کر ہمارا ساتھ دیں، ہم اس آواز کو اٹھاتے ہیں۔ یہ بالکل غلط ہوا، تصویر جڑی ہے نا لائی، بالکل غلط کیتا ہوا۔ قائد اعظم دی تصویر نو کمرشل استعمال کرنا میرا خیال ایک جرم ہے، اندے چ ایک دفعہ ہے گئی ہے، نہیں سول میٹر نہیں ہے، اندے چ ہے کوئی سلسلہ ہے، اینو میں چیک کر لینا وا۔ جی سر، ضابطے دے وچ کوئی چیز ہوئے گی، ادروائز اسی اندر جڑا بھی ممکنہ کو کاروائی ہو سکے گی، یہ ساڈا سب دابا جی ہے۔ بالکل جی، بالکل۔ مل جی، اسی اپنے ابے دی تصویر دا احترام کرنے تے قائد اعظم ساڈے سب دابا جی ہے۔ بالکل، تسی بڑا اچھا کیتا میرے نوٹ سے لیندا ہے اپنا، اے جڑی چیز ہے نا برائی نو جڑ تو بڑی دا، اسی ماچس فیکٹری نو اودی پارٹی بنانا ہے، اسی اپلیکیشن بھیج دیاں جی ہائی کورٹ، اسی ماچس فیکٹری نو بنانا ہے، قائد اعظم ساڈے سارے نے، والد صاحب نے، جی انہوں کی تصویر کی بے حرمتی تو سارے والد صاحب کی بے حرمتی ہے۔ کوئی قوم کتنی بھی گئی گزری ہو وہ اپنے لیڈر کی قدر کرتی ہے، اگر کوئی بھی قوم اپنے لیڈر کی قدر نہیں کرتی تو ذلت اور رسوائی کم قتل بن جاتا ہے۔ سر، ایسا ہی میرے پاس ایک بہت ہی انتہائی افسوسناک بات ہے، علمی ہے کہ جو موسن کاربورائزڈ کمپنی کی مینوفیکچرنگ پروڈکٹ ہے، اس کے اوپر قائد اعظم محمد علی جناح کا کال اور ان کی پکچر لگی ہوئی ہے، جو ہم اب اس کو استعمال کر لیتے ہیں تو ہم اسے سرے بازار پھینک دیتے ہیں،
جے لاکھوں کروڑوں جوتوں تلے دبتی ہے اور پھر کوڑے کے ڈھیر میں جاتی ہے ہمارے قائد کی پکچر اور ہمارے قائد کا قول۔ جی جی سر، میں نے ایک کوڑے کے ڈھیر سے ڈائی، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اوپر گندگی پڑی ہے۔ یہ ہمارے قائد کی تصویر ہے جس کی قیادت میں ہمیں اتنا عظیم ملک بنا، جس کی اسمبلی کے آپ نمائندے ہیں۔ آپ اسمبلی میں قائد کی عزت کے لیے خدارا، میری آپ سے ریکویسٹ ہے تو بات اجاگر کریں سر، آپ کہیں بھی کچھ۔ بڑی مہربانی، آپ نے بہت اچھا پانی اٹھایا ہے۔ اس کے اوپر ان شاء اللہ تعالیٰ میں جو سوائی محکمے کے اندر آتی ہے ایک ہے، تو اس کے اوپر ان شاء اللہ اس کو لک آفٹر بھی کروں گا، اس کو اوپر تک پہنچاؤں گا بھی میں، اور ان کو ہدایت کی جائے گی کوئی ایسی چیز کے اوپر ہمارے قائد کی تصویر نہیں آئے جس کے بعد میں جا کے بے حرمتی ہو، یہ نیچے گرائی جائے، ایسا کچھ ہو جائے، اس پہ ہمیشہ کے قانون بنایا جائے ان شاء اللہ۔ یہ غلط اقدام ہے کمپنی والوں کا، کیونکہ بابے کو جو ہے نا قائد اعظم تو قوم کے لیڈر تھے، قوم کے محسن تھے، تو ان کی بے حرمتی ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ جی جی، ہماری بھی یہی ہے کہ اس کو بند کرنا چاہیے، کیونکہ اس کے استعمال کرنے کے بعد اس کو نیچے پھینک دیتے ہیں۔ بیچنی چاہیے، نہیں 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 ہونی چاہیے۔ ہاں جی تصویر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب نیوز، اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد شہباز مدنی۔ ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس گھناؤنی سازش کو بے نقاب کرنے کے لیے اس ویڈیو کو اتنا شیئر کیجئے کہ اس گھناؤنی سازش کو بے نقاب کیا جائے، اور پنجاب نیوز کا پیج ضرور لائک کیجئے تاکہ ہر آنے والی خبر سب سے پہلے آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔